अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। प्यारे दोस्तों, मैं जिशान रजा कादरी और आप सभी का इस प्यारे से यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद। मेरे प्यारे दोस्तों, कुरान पाक की एक ऐसी सूरे सूरे लुकमान, अल्लाह तबारक व ताला ने सूरे लुकमान में ऐसी बरकत और फजीलत रख दी है कि जो भी शख्स सूरे लुकमान को सिर्फ एक बार सुन लेगा तो अल्लाह तबारक व ताला ने इसके सुनने में भी ऐसी बरकत रख दी है कि अगर आप इस सूरे को एक बार सुनते हैं तो अल्लाह तबारक व ताला आपकी तमाम मुरादों को पूरा फरमा देगा। मेरे प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए सूरे लुकमान का ऐसा खास सुनने वाला वजीफा लेकर के हाजिर हुए हैं कि अगर आप इस वीडियो में प्ले की गई सूरे लुकमान को सिर्फ एक बार सुनते हैं, जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो में प्ले की गई सूरे लुकमान को अगर आप सुनते हैं तो आपकी तमाम मुरादें पूरी हो जाएंगी, आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी, आपकी ज़िंदगी में जो भी परेशानियां हैं, बुराइयां हैं, सब की सब खत्म हो जाएंगी। दोस्तों, ये छोटी सी सूरे है, बस इस छोटी सी वीडियो को आप पूरा आखिरी तक देख लीजिए, आपका ये वजीफ़ा मुकम्मल हो जाएगा और इसकी फजीलत आपको ये हासिल होगी कि आपकी एक नहीं, दो नहीं, बल्कि तमाम की तमाम हाजतें पूरी हो जाएंगी। आपको इसको सुनने से ढेरों सारी नेकियां भी मिलेंगी, आपके गुनाह भी माफ़ हो जाएंगे और आपको जो चाहिए होगा, जो हासिल करना होगा, वो चीज़ भी इससे आपको मिल जाएगा। बस आपको क्या करना है कि इस सूरे को एक बार सुन लेना है और हो सके तो आप हर दिन इस वीडियो को प्ले करके इस सूरे को सुन लिया करें, यानी कि इस वजीफे को सुन लिया करें। इससे इंशाअल्लाह ताला आपका दिन अच्छा बीतेगा, आपकी तमाम मुश्किलात आसान हो जाएंगी और कोई भी काम, कोई बड़ा काम है, उसको करने से पहले इस 10 मिनट की वीडियो को देख करके इस वजीफे को सुन लिया करें। इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपका बड़ा से बड़ा काम पूरा हो जाएगा। या तो कोई काम है जो आप कर रहे हैं तो इस वीडियो को प्ले कर दीजिए और अपने काम को करते रहिए, इंशाअल्लाह ताला आपको उस काम में कामयाबी हासिल हो जाएगी। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आपको ज्यादा कुछ नहीं करना, बल्कि आप हर हाल में इस सूरे को सुन सकते हैं। नापाकी की हालत में बिना वजू के हर हाल में उठते बैठते चलते फिरते आप किसी भी दिन किसी भी वक्त में सुन सकते हैं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, अब हम इस वजीफे को प्ले करने जा रहे हैं, उससे पहले आपसे गुजारिश है कि जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो मेरे प्यारे दोस्तों, अब हम इस वजीफे को प्ले करने जा रहे हैं, आप तवज्जो के साथ सुनिए ये वजीफा। ये रहा वजीफा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना शफीअना हबीबना मौलाना मुहम्मदिन बारिक वसल्लम सल्लु अलैहि सलातु सलामन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अलिफ लाम मीम तिलक आयातुल किताबिल हकीम हुदन व रहमतन लिल मुहसिनीन अल्लज़ीन युकीमुना सलात व युतूना ज़कात व हुम बिल आखिरतिहिम युकीनून उलाइका अला हुदन मिन रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुफ्लिहून व मिनन नास मन यश्तरी लहवल हदीस ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك
لهم عذاب مهين وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دوني بل الظالمون في ضلال مبين ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير وإن جاهدك على أن تشرك بما ليس لك به علم فلا تعطمهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون يا بني إنها إن تكون مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله إن الله لطيف خبير يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور ولا تسعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مراحا إن الله لا يحب كل مختال فخور واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير ألم تروا أن الله
سخر لكما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرات وباطنات ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كاتب منير وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد انتسك بالعروات الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور ومن كفر فلا يحزنك لو فلا يحزنك كفره إلينا مرجعهم مرجعهم فننبئهم بما عملوا إن الله عليم بذات الصدور نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ ولا إن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميد ولو أن ما في الأرض من شجرات أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة إن الله سميع بصير ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك الآيات لكل صبار شكور وإذا غشيهم موج كالظلال دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن والدي ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير اللهم صل على سيدنا شفينا حبيبنا مولانا محمد بارك وسلم صلوا عليه صلاة وسلاما عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم.